बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी। 8 जून 2026 तमाम वफाकी व सूबाई मुलाजमीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आने वाले बजट के हवाले से आपको पता है कि ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस ने बजट के हवाले से कॉल दी हुई है, जिसके अंदर 28 अप्रैल को जो है चार्टर ऑफ डिमांड दिया गया और 2 जून को वफाकी वज़रा के साथ जो कमेटी थी वजारत ख़जाना FBR के नुमाइंदे उसके अंदर शामिल थे। डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने एक मीटिंग भी करवाई है। मैं बड़ा बरमला और बड़ा वाज़ेह जो है आपको एट दैट टाइम भी बताया था, अभी भी, कि मुतालिबात के हवाले से अभी तक कोई भी चीज़ जो है वो फाइनल नहीं हुई है। ना ही एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस के हवाले से कोई मुस्बत चीज़ है, उसको जम करने के हवाले से, ना ही हाउस रेंट मेडिकल कन्वेंस अलाउंस के अंदर जो है इजाफा किया जाए उसके हवाले से, ना ही डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस। ये तमाम चीज़ें अपग्रेडेशन कोई चीज़ जो है अभी तक नहीं। हाँ, जो एडहॉक रिलीफ अलाउंस है जिसकी खबरें पहले 5 से 7 या वो कम से कम 10% तक की तो ये इतलात हैं, पीपल्स पार्टी उसके ऊपर कर रही है, बट इसके ऊपर चार्टर ऑफ डिमांड पे वर्किंग जो है वो हो चुकी है और गवर्नमेंट की टेबल के ऊपर है। इस हवाले से आज भी जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने और हमने ये जो एक रिटन एग्रीमेंट हुआ था उसके तहत टीचर रिसर्चर्स का टैक्स रिबेट भी रहता है। हमारे सूबों के मुलाजमीन जो है अपनी लड़ाई वो अलहदा से लड़ते रहे, हम खुद उनके साथ जाके बैठे। पंजाब के अंदर जो है एक कमेटी तश्कील दी, उसकी भी सिफारिशात जो है आने वाले बजट के हवाले से डेफिनेटली वजारत ख़जाना और उसके पास मौजूद हैं, जिसकी इम्प्लीमेंटेशन है। अगर ये एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस जम नहीं होते तो क्या सूबे करेंगे? जवाब है नहीं। हाउस रेंट मेडिकल कन्वेंस अलाउंस इसमें इजाफा नहीं होता, सूबे करेंगे? जवाब है कि नहीं। जो दावेदार कुछ साथी बन रहे हैं, मैं फिर से बताता चलूं कि अगीगा पाकिस्तान ने गुज़िश्ता 5 सालों के अंदर आपके एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस तो जम करवाए, 165% तनख्वाहों के अंदर जो है इजाफा करवाया। सूबों की बात की जाए तो पंजाब के अंदर 135%, KPK के अंदर 150%, गिलगित बल्तिस्तान आज़ाद कश्मीर के अंदर 165% ये इजाफा हुआ है। वफाकी मुलाजमीन की अपग्रेडेशन हो, टाइम स्केल प्रमोशन हो, हाउस रेंट सीलिंग, ये उसके अलावा है। PM असिस्टेंट पैकेज के बच्चे जो है हमने वो मुस्तकिल करवाए। उसके बाद कोर्ट का डिसीजन आया और ये जिद्दोजहद जारी है, मगर इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने लीव इन कैशमेंट और उन चीज़ों के ऊपर कट लगाया और हम बिल्कुल उसके ऊपर स्टैंड लेके खड़े हुए। इसके बरक्स जो लोग आज दावा कर रहे हैं, अगीगा की सूबाई चेयरमैनशिप्स इनके पास थी, इनके प्लेटफॉर्म में 2016 से लेके 2020 तक यही प्लेटफॉर्म था और 7 सालों के अंदर सिर्फ 60% इजाफा इन्होंने मुलाजमीन को दिलवाया। मुलाजमीन सफ़ों में इत्तेहाद रखें, वफाक से कुछ बेहतर मिलेगा। अगर डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस या उसकी बात कर रहे हैं तो वफाक में हुआ था तो सूबों के अंदर डिमांड की जा रही है। 2023 और 24 के अंदर सूबों वफाक में नहीं हुआ, सूबे में किसी ने मांगा नहीं मांगा, तो बुनियाद बनी वफाक से, सूबों के अंदर मिला। और एक और सवाल उठाया जाता है डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस के हवाले से कि भाई सूबे उसके ऊपर रिलक्टेंट होते हैं, तो सूबे 35% रनिंग बेसिक पे के ऊपर भी रिलक्टेंट थे, एडहॉक रिलीफ अलाउंस के ऊपर, और वो एहतजाज करके ही लिया गया था। तो तमाम साथी भरपूर तैयारी रखें। वफाकी बजट हमने उस पर भी भरपूर शिरकत करनी है और सूबाई बजट जिस दिन होगा उस दिन भी भरपूर शिरकत करनी है। इस मैसेज को शेयर करें। कुछ साथियों ने, नाम नहीं लेंगे, जब हमारा 10 दिन का धरना चल रहा था तब भी मुखालफत की और हुकूमत को यकीन दहानी कराई कि हम एहतजाज वालों के साथ नहीं हैं और कुछ। और हमारी जो तारिक फजल चौधरी साहब, फाइनेंस, FBR, इन सारों के साथ मीटिंग हुई थी। आज कुछ साथी वहां पे भी पहुंचे ये यकीन दहानी करवाने के लिए कि जी हम एहतजाज नहीं कर रहे, हम मुज़ाकरात का जो है रास्ता अपनाए हुए हैं। तो मुज़ाकरात का रास्ता कभी DSP के साथ, कभी मंशा भट्ट के साथ,
کبھی اسپیکر قومی اسمبلی کے ساتھ اس کا کوئی حل نکلا نہیں، تو پھر مذاکرات آتی رہے، پھر صوبائی بجٹ کے حوالے سے کس لیے کال دے رہے ہیں؟ تو احتجاج ہی بدقسمتی کے ساتھ پاکستان کے اندر وہ آخری حل ہے اور دھرنا۔ وفاقی بجٹ کی بھرپور تیاری رکھیں، 12 کو ہوتا ہے تو 12 تاریخ ہمارے صوبائی چیئرمین غلام محی الدین صاحب، سرپرست اعلیٰ ندیم اشرفی صاحب، میڈم رخسانہ الائنس میں شامل، شفقت رسول صاحب، دیگر تمام تنظیمیں میں پھر نام لینا چاہوں گا تو وہ رہ جائیں گے، نیکسٹ میٹنگ میں لسٹ سامنے رکھ کے بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ بھرپور تیاری رکھ رہے ہیں، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وفاق میں کیا بنیاد بنائی جاتی ہے، دعا کریں کہ ہم اس میں کامیاب ہو، اور اس کے بعد وفاق کے بعد انہی چیزوں کو ہم نے صوبوں میں بھی امپلیمنٹ کروانا ہے، اور اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں بھرپور طریقے سے۔ آج بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو کہا ہے کہ بھائی ہمارے یقین دہانی ہمیں جب تک نہیں کروائی جاتی، اور میں بالکل انسائٹ آپ کو دے رہا ہوں کہ ابھی تک کوئی بھی چیز فائنل نہیں ہے، اور اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے یہ کام نہیں ہوتا، ایڈ ہاک ضم نہیں ہوتے، ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس میں اضافہ نہیں ہوتا، تو پھر صوبے میں ہم کس منہ سے مانگیں گے؟ یہ سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیں، بھرپور تیاری رکھیں۔ عگیگا پاکستان زندہ باد، فیڈرل سیکریٹریٹ امپلائیز کور کمیٹی، وفاق کی جتنی تنظیمیں عگیگا کے ساتھ کھڑی ہیں، پنجاب کی جتنی تنظیمیں ساتھ کھڑی ہیں، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر ایجے کے تمام ملازمین کے لیے پیغام ہے کہ ایک دن کا پروٹیسٹ بالکل بے حسی چھوڑیں، سوشل میڈیا کو چھوڑیں، عملی طور پہ آپ نے وزارت خزانہ کے سامنے جو ہے پہنچنا ہے، اور وہاں سے ہم پارلیمنٹ ہاؤس تک جائیں گے، اور جو ہمارے جائز آئینی مطالبات ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی ہم نے منوانا ہے۔ اوورآل جو ملکی صورتحال بن رہی ہے، مجھے بات تو نہیں کرنا چاہیے تھی، بٹ پھر بھی ایک میسیج ہے کہ ہمارے کشمیر کے ساتھی جو اس وقت احتجاج کے اوپر ہیں اور سارے معاملات ہیں، پرتشدد احتجاج، دھرنا یا مطالبات، اگر ہم کہیں کہ ہم جو ہے وہ ڈنڈے اٹھا کے ریاست کو جو ہے ڈرا کے دھمکا کے بلیک میل کر کے یا کچھ کریں گے تو ایسا قطعاً نہیں ہے۔ پرامن احتجاج بالکل تمام ساتھیوں کا حق ہے، کشمیر میں ہو، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں، اور مطالبات پہ بالکل ڈٹیں، بٹ ریاست مخالف تقاریریں، دھمکیاں، یہ ساری چیزیں آئیں گی۔ ہمارے ایف سی کے پولیس کے جوان بھی ہمیں پتہ لگا ہے شہید ہوئے ہیں، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، اور دوسری طرف سے اگر ہمارے کشمیر کے شہری بھی جو اس کے اندر اگر شہید ہوئے ہیں، کوئی زخمی ہوئے ہیں، تو ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ پرامن احتجاج، پرامن راستہ اپنایا جائے، گورنمنٹ سے بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں، مگر اس کی بھرپور طریقے سے مخالفت بھی کریں گے، مذمت بھی کریں گے کہ ہم ڈنڈے اور یہ اٹھا کے کہیں گے جی ہم نے مطالبات پورے کروانے ہیں، یہ ساری چیزیں۔ پورے ملک کے اندر اگر سب سے سستی بجلی مل رہی ہے تو ہمارے کشمیر کے بھائیوں کو مل رہی ہے، آٹے کے اوپر ریلیف مل رہا ہے، یہ آپ کی کامیابی ہے۔ بالکل پاکستان، پاکستانی عوام آپ کے جو دیگر مطالبات ہیں اس میں بھی آپ کے ساتھ ہیں، مگر اس طرح کی اگر یہ چیزیں ہوں گی تو خدارہ یہ کنفیوژن، یہ اس طرح کے معاملات ہیں، پاکستان کو گالی دینا، فوج کو گالی دینا، اداروں کو گالی دینا قطعی طور کے اوپر مناسب نہیں ہے، اور یہ کشمیری عوام کے لیے بھی جو ہے بہتر نہیں ہے اگر ریاست یہ ریلیف اٹھا لیتی ہے، اور پرانے ریٹس کے اوپر یہ چیزیں آ سکتی ہیں تو کیا کیا جا سکتا ہے اس کے اوپر۔ تو گورنمنٹ سے بھی مطالبہ کریں گے اور دوسری طرف سے شہریوں سے بھی مطالبہ کریں گے کہ پرامن احتجاج جو ہے وہ کرتے ہوئے اپنے مطالبات منوائیں۔ تمام ملازمین کے لیے بھی پیغام ہے کہ آپ لوگ وفاقی بجٹ کے دن ہر صورت میں یہاں پہ پہنچیں، اور صوبائی بجٹ کے دن تو انشاءاللہ تعالی جو چیزیں ہم یہاں سے حاصل کریں گے 90% جو ہے وہ اپروو ہو جاتی ہیں۔ اس وقت بھی ہو گئے بینر، عاشق خان صاحب اور دیگر ساتھی ہم بینرز وغیرہ اور اس کے لیے آئے ہوئے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسج کو شیئر۔ عاشق بھائی شارٹسٹ میسج 9 اور 10 کے حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 9 تاریخ جو ہے انشاءاللہ صبح 9 تاریخ ہے، اور اسلام آباد کے تمام ساتھیوں سے میری درخواست ہے کہ آپ ٹھیک 10:30 بجے جو ہے کیو بلاک پہنچ جائیں، اور اسی طریقے سے بجٹ والے دن جو ہے سارے ساتھیوں نے جو ہمارے ڈسکوز کے جتنے بھی دوست ہیں، جتنے بھی ہماری فیڈریشن کے دوست ہیں، وہ اپنے ساتھیوں سمیت اس میں شرکت کریں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔